إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون اسلامی اور دینی بھائیوں، گزشتہ خطبہ جمعہ میں نفس کی حفاظت، جان کی حفاظت کے تعلق سے اختصار کے ساتھ گفتگو کی گئی تھی، اور میں نے یہ ذکر کیا تھا کہ شریعت اسلامیہ نے جان کی حفاظت کو کس طرح سے بیان کیا ہے اور انسانی زندگی کو اور انسانی زندگی کے بعد اس کو موت کے بعد بھی محترم، مکرم اور مشرف رکھا ہوا ہے. آج جس موضوع کے تحت آپ کے سامنے اختصاراً گفتگو کی جائے گی، اس کا تعلق بھی ضروریات خمس میں سے ہے. ضروریات خمس کا مطلب ہے، یہ فقہا کی اصطلاح ہے، جو فقہ کی کتابیں ہیں آپ ان کتابوں کے اندر ضروریات خمس کی اصطلاح پائیں گے، اور فقہا اس کا تذکرہ کرتے ہیں اپنی کتابوں کے اندر. ضروریات خمس یعنی پانچ وہ چیزیں کہ جن کی حفاظت کو لازم قرار دیا ہے اسلام نے، پانچ چیزوں کی حفاظت کو واجب اور ضروری قرار دیا ہے شریعت مطہرہ نے. نمبر ایک، دین کی حفاظت اہم ہے، علمی گفتگو بھی کروں گا میں، اور معاشرے اور سماج کے اعتبار سے، سوسائٹی کے اعتبار سے جو سماجک برائیاں ہیں ان کے تعلق سے ایک اہم نقطے کی طرف میں آج کے خطبے میں اشارہ کروں گا انشاءاللہ العزیز. تو پہلی چیز کہ جس کے لیے شریعت نے لازم قرار دیا ہے کہ اس کی حفاظت کی جائے، وہ ہے دین کی حفاظت، اور دوسری چیز ہے نفس کی حفاظت، جان کی حفاظت، اور تیسری چیز ہے عقل کی حفاظت، اور چوتھی چیز ہے مال کی حفاظت،
اور پانچویں چیز ہے عزت و آبرو اور عرض کی حفاظت. یہ پانچ چیزیں ہیں جن کا اسلام نے تذکرہ کیا ہے خصوصی طور پر کہ ان پانچ چیزوں کی حفاظت ضروری ہے، لازمی ہے، اور اگر کوئی آدمی ان کی حفاظت نہیں کرتا ہے، ان میں سے کسی ایک کا بھی انکار کرتا ہے یا اس کی حفاظت نہیں کرتا ہے، تو ایسی صورت میں شریعت نے اس کی سزا متعین کی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. دین کی حفاظت، اگر کوئی آدمی دین اسلام میں داخل ہوتا ہے، مسلمان ہے، لیکن وہ مرتد ہو جاتا ہے، اسلام کو چھوڑ کر کے کسی دوسرے دھرم کو قبول کر لیتا ہے، تو شریعت نے اس کی سزا قتل رکھی ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من بدل دینہ فقتلوا، جو شخص اپنے دین کو تبدیل کر دے اسے قتل کر دو. لیکن اس کے کچھ اصول ہیں، کچھ ضوابط ہیں، کچھ قوانین ہیں، کچھ لوائح ہیں. یہ کام جج کا ہے، اسلامی جج کا ہے، وہ اس کو انجام دے گا. لیکن اس کے اندر یہ چیز داخل نہیں ہے کہ کوئی بھی آپ کو چلتا پھرتا ملے آپ کہیں کہ یہ بے دین ہے لہذا اس کو مار دیا جائے، نہیں. شریعت نے اس کو کسی آدمی کو مجبور نہیں کیا ہے کہ وہ آپ کے دین کو قبول کرے. لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے. جو اس دین کو قبول کرنا چاہے مطالعہ کرنے کے بعد، اسٹڈی کرنے کے بعد، وہ آئے اور آرام سے اس دین اسلام کو قبول کرے. لیکن وہ آدمی جو مسلمان تھا اور مسلمان ہونے کے بعد وہ نصرانی بن گیا، کرسچن بن گیا، یہودی بن گیا، بدھسٹ بن گیا، یا کوئی دوسرا مذہب وہ اختیار کر لیتا ہے، اگر اسلامی حکومت ہے تو اسلامی حکومت میں جو اسلامی جج ہے وہ تمام ثبوت، بینات، دلائل کی روشنی میں اس شخص کو قتل کرنے کا حکم دے گا، اور قتل عام لوگ نہیں کریں گے، وہی حکومت کا جو جلاد ہوگا وہی قتل کرے گا. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من بدل دینہ فقتلوا، جو شخص اپنے دین کو تبدیل کر دے، چینج کر دے، اسے قتل کر دو. تو دین کی حفاظت یہ پہلی چیز ہے، اور مرتد کی سزا قتل ہے. دوسری طرف آئیے، نفس کی حفاظت، جان کی حفاظت. لہذا کسی انسان کو یہ کسی بھی اعتبار سے اتھارٹی نہیں ہے، کسی بھی اعتبار سے اجازت نہیں ہے کہ وہ ناحق کسی آدمی کو قتل کرے. شریعت نے اس کی سزا قصاص رکھی ہے، یعنی یہ کہ اسلامی حکومت ہوگی، اسلامی حکومت اس کو اس کے بدلے میں قتل کرے گی، جس کو قصاص کہا جاتا ہے. لہذا کوئی بھی جان ہو، چاہے مسلمان مرد ہو یا مسلمان عورت ہو یا اسی طرح دیگر لوگ موجود ہوں، اگر کوئی آدمی کسی کو ناحق قتل کرتا ہے تو شریعت نے اس کی سزا اس دنیا میں قصاص رکھی ہوئی ہے. تیسری چیز جس کی حفاظت ضروری ہے وہ ہے مال کی حفاظت. آپ کے لیے جائز نہیں ہے، کسی انسان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کسی کے گھر میں گھس کر کے جا کر کے چوری کرے، لہذا یا یہ کہ بینک کو لوٹے، یا یہ انسان نے اس چیز کو تجوری میں رکھا ہوا ہے اور اتنا مال ہے جو شریعت کے مطابق نصاب تک پہنچتا ہے، لہذا اگر اس نے اس مال کو چوری کیا ہے تو شریعت نے اس کی سزا رکھی ہے. ہاں، اللہ رب العالمین نے قرآن میں فرمایا والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، چور ہو یا چورنی ہو، امیر ہو، غریب ہو، کوئی بھی ہو، چور ہو یا چورنی ہو، اور اتنا مال اس نے چرایا ہے جو شریعت کے مطابق نصاب تک پہنچ جاتا ہے، اللہ نے قرآن میں سورہ مائدہ میں فرمایا فاقطعوا ایدیہما، ان کے ہاتھوں کو کاٹ دو. اہل علم کہتے ہیں کہ یہ جو ہتھیلی ہے اس کو، یعنی دائیں ہتھیلی کو کاٹ دیا جائے گا اگر اس نے پہلی مرتبہ چوری کی ہے. لہذا مال کی حفاظت ضروری ہے، اور اگر کوئی آدمی مال کی حفاظت نہیں کرتا ہے، چوری کرتا پھرتا ہے، نصاب تک پہنچ جاتا ہے، اس کی سزا یہ کہ اس کے ہاتھ کو کاٹ دیا جائے. یہ تین چیزیں ہو گئی. چوتھی چیز ہے عقل کی حفاظت. لہذا اسی لیے شریعت نے شراب کو، نشے کو حرام کر دیا ہے، اور اگر کوئی آدمی شراب پیتا تھا
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس کو لایا جاتا تھا تو صحابہ اکرام اس کو ٹہنیوں سے مارتے تھے، یعنی درخت کی لکڑیوں سے، ہاں چھڑیوں سے مارتے تھے، اور بعض روایتوں میں آتا ہے ان کو جوتے اور چپلوں سے مارتے تھے ایسے شرابیوں کو، اور بعض روایتوں میں یہ بھی موجود ہے کہ 40 کوڑے اس کو مارے جاتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں۔ لیکن اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب دور خلافت آیا تو اس وقت صحابہ کرام کے مشورے سے انہوں نے اس بات کو کہا کہ اس کو 80 کوڑے لگائے جائیں، یعنی شرابی کو 80 کوڑے لگائے جائیں، کیونکہ جو آدمی نشہ کرے گا، ہذا من سکرا ہذا، جو آدمی نشہ کرے گا وہ اول فال بکے گا، ہاں گالی دے گا، اور ومن ہذا قذف، اور جو اول فال بکے گا گالی دے گا تو ممکن ہے کہ وہ تہمت لگائے، اور تہمت کی سزا 80 کوڑے ہیں۔ بہر کیف یہ 4 چیزیں ہوئیں۔ پانچویں چیز، اور اسی کے تعلق سے انشاءاللہ العزیز میں آج کے اس خطبے میں گفتگو کروں گا، وہ پانچویں چیز ہے عزت کی حفاظت، آبرو کی حفاظت۔ لہذا اسی لیے شریعت نے ہاں تہمت لگانے کو حرام قرار دیا ہے، بہتان تراشی کو حرام قرار دیا ہے کہ کوئی آدمی کسی مومن پر بہتان نہ لگائے، کوئی آدمی کسی مومن پر غلط الزام نہ لگائے، اور اگر وہ الزام لگاتا ہے اور وہ اپنی بات میں ہاں ثابت نہیں ہوتا ہے اور وہ گواہ پیش نہیں کرتا ہے 4، تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حکم دیا فَجْلِدُوْهُمْ ثَمَانِينَ جَلْدًا، کہ ایسے لوگوں کو جو پاک دامن مومنوں کو اور پاک دامن مومنہ عورتوں پر غلط الزام لگاتے ہیں، ایسے لوگوں کو 80 کوڑے لگاؤ، یہ شریعت کا حکم ہے عزت کی حفاظت میں۔ اسی طرح عزت کی حفاظت میں اگر کوئی شادی شدہ مرد، ذرا سنیے گا اہم چیز ہے، کوئی شادی شدہ مرد یا کوئی شادی شدہ عورت اگر زنا کا ارتکاب کرتے ہیں، بدکاری کا ارتکاب کرتے ہیں، اور وہ اعتراف کر لیتے ہیں کہ انہوں نے زنا کیا ہے، یا اسی طرح 4 گواہ اگر وہ پیش کر دیتے ہیں کہ انہوں نے زنا کیا ہے، یہ شادی شدہ مرد ہے، یہ شادی شدہ عورت ہے، اس کے اصول ہیں، ضوابط ہیں، فقہ کی کتابوں میں، حدیث کی کتابوں میں یہ ساری کی ساری چیزیں موجود ہیں، میں اس کی طرف نہیں جانا چاہتا۔ بہرکیف شادی شدہ مرد ہے، شادی شدہ عورت ہے، اگر وہ زنا کر لیتے ہیں تو شریعت نے ان کی سزا رجم رکھی ہے، اور رجم عربی میں کہتے ہیں پتھروں سے مار مار کے ہلاک کر دینا۔ اور لیکن اگر کنوارا مرد ہے، کنواری لڑکی ہے، اور دونوں زنا کر لیتے ہیں، تو ایسی صورت میں شریعت نے اس کی سزا بھی رکھی ہے، اور وہ ہے 100 کوڑے لگائے جائیں گے۔ بہرکیف یہ عزت و آبرو کی حفاظت میں شریعت نے کچھ دائرے بنائے ہیں، حدود کا نفاذ کیا ہے، اور میں اس سے پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ یہ جو اسلامی حدود ہیں، یہ اسلامی حدیں ہیں، یہ ہر ایک کو اس کی اتھارٹی نہیں ہوگی کہ کوئی بھی چلتا پھرتا آدمی آئے گا اور وہ لگاتا چلا جائے گا، نہیں، بلکہ اسلامی حکومت ہوگی اور اسلامی جج ہوگا، اور وہ تمام ثبوت، تمام دلائل، تمام بینات کو سامنے رکھتے ہوئے ان حدود کا نفاذ کرے گا۔ میرے بھائیو، میں نے ذکر کیا عزت و آبرو، ہم اور آپ اچھے سے جانتے ہیں کہ انسان 50 سال لگا دیتا ہے، کوئی آدمی اپنی زندگی کے 40 سال لگا دیتا ہے، 30 سال لگا دیتا ہے، 20 سال لگا دیتا ہے عزت کمانے میں، عزت کمانے میں۔ لہذا شریعت نے اس عزت کی، اس آبرو کی کس قدر حفاظت کی ہے کہ نہ تو تہمت لگانے کی اجازت دی ہے، اور نہ ہی اس عزت کو برباد کرنے کے لیے غلط کام کرنے کی اجازت دی ہے، شریعت نے وہ تمام پابندیاں لگا دی ہیں۔ لیکن افسوس اس بات پر ہوتا ہے کہ آپ دیکھ لیجئے جو قوانین ہیں اس ورلڈ کے، اس دنیا کے جو قوانین ہیں، چاہے وہ یورپین کنٹریز یا فورن کنٹریز یا ہمارے ملک بھارت، ہندوستان، انڈیا کے جو قوانین ہیں، جو ہمارے انڈیا کا
ہاں قانون ہے، اس قانون کے اندر بھی اس بات کو ثابت کیا گیا ہے کہ کوئی بھی شخص کسی دوسرے پر تہمت نہیں لگا سکتا، اور اگر ہاں کوئی آدمی کسی پر تہمت لگاتا ہے تو ایسی صورت میں اس کے تعلق سے بھی ہمارے قانون نے، میں ابھی دنیاوی قانون کی بات کر رہا ہوں، دنیاوی قانون کے اعتبار سے بھی ایسے آدمی کو ہاں سزا دے گی گورنمنٹ، ہاں حکومت اس کو سزا دے گی۔ اور اسلامی حکومت اگر ہے تو میں نے ذکر کیا کہ اس کو 80 کوڑے لگائے جائیں گے۔ دوسری طرف چلیے، کوئی آدمی کسی عورت کے ساتھ چھیڑ خانی کرتا ہے یا کوئی عورت کسی مرد کے ساتھ غلط کام کرتی ہے، شریعت نے اس کے بھی حدود ہاں اس پر نافذ کیے ہیں، اور جو قوانین ہیں وہ بھی اس بات کی ہاں گواہی دیتے ہیں کہ ایسے لوگوں پر ہاں سزا کا نفاذ کیا جائے، چاہے وہ انڈین ہاں گورنمنٹ کی طرف سے قوانین موجود ہوں یا کسی بھی دوسری کنٹری کے اندر آپ چلے جائیے، ہر ملک کے اندر کچھ نہ کچھ اس تعلق سے قانون موجود ہے۔ لیکن قرآن کیا کہتا ہے؟ ان چیزوں سے بچنے کے لیے، عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے کون کون سے ہاں حکم دیتا ہے؟ آئیے قرآن سے سنتے ہیں۔ اللہ رب العالمین قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے، الزانی الزانی لا ينكح الا زانية او مشرکا، بدکار مرد، سن لیجئے، بدکار مرد، ہر ایک کو کان کھول کر کے سننے کی ضرورت ہے، یہ اسلام کا ہاں یہ اسلام کی تعلیم ہے، اور اسلام کی تعلیم ہم تمام مسلمانوں پر فرض ہے، واجب ہے کہ اس کو مانا جائے۔ اللہ فرماتا ہے الزانی لا ينكح الا زانية او مشرکا، بدکار مرد شادی نہ کرے مگر کس سے؟ بدکار عورت سے۔ اسی لیے اہل علم نے اس بات کو ثابت کیا ہے کہ عام طور پر بدکار مرد یہ بدکار عورت سے ہی زنا کرتا ہے، کیونکہ پاک دامن اگر عورت ہے تو وہ اپنی عزت و آبرو کو کبھی نہیں بیچ سکتی، اور اگر کوئی پاک دامن مرد ہے تو وہ کبھی بھی اپنی عزت و آبرو کو نہیں بیچ سکتا۔ اس لیے قرآن نے یہ حکم دیا کہ بدکار مرد شادی نہیں کرتا ہے مگر بدکار عورت سے، او مشرکتن یا مشرکا عورت سے، بہت بڑا ربط ہے۔ اللہ نے کہا کہ بدکار مرد اگر ہے تو یا تو بدکار عورت سے شادی کرے گا یا پھر وہ مشرکا عورت سے شادی کرے گا۔ ہندوستان میں آپ رہتے ہیں، ذرا غور کیجئے قرآن کی اس آیت پر، کیا واقعی ایسا نہیں ہو رہا ہے؟ کیا دن بدن روز بروز آپ اخبارات پڑھتے ہیں، آپ نیوز پڑھتے ہیں، آپ جرائد پڑھتے ہیں، اور اس کے اندر کوئی نہ کوئی خبر ایسی پا جاتے ہیں کہ جس میں دیکھتے ہیں کہ فلاں نے فلاں کے ساتھ ریپ کیا، فلاں نے فلاں کے ساتھ زنا کیا، فلاں نے فلاں کے ساتھ بدکاری کی۔ تو یہ قرآن اسی بات کی طرف ہاں بتا رہا ہے کہ عام طور پہ جو بدکار مرد ہوگا وہ بدکار عورت سے زنا کرے گا یا مشرکہ عورت سے زنا کرے گا۔ آگے چلیے، اللہ نے مزید فرمایا وَالزَّانِيَةُ لَا يَنْكِحُهَا إِلَّا زَانٍ أَوْ مُشْرِكٌ، اور بدکار عورت شادی نہیں ہاں اس سے شادی نہیں کرتا ہے مگر بدکار مرد یا مشرک مرد۔ ذرا سوچئے اس نقطے کو، سوچئے کہ بدکار اگر کوئی عورت ہے، چاہے وہ مسلمان لڑکی ہو، چاہے وہ ہندو لڑکی ہو، چاہے وہ بدھ کے دھرم کو ماننے والی ہو، چاہے وہ عیسائیت کو ماننے والی ہو، چاہے وہ یہودیت کو ماننے والی ہو، عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ جو بدکار لڑکی رہتی ہے وہ اس سے جو زنا کرتا ہے وہ عام طور پہ یا تو بدکار مرد ہوگا یا مشرک مرد۔ کتنی لڑکیاں بھاگتی ہیں گھر سے، کتنی لڑکیاں بھاگتی ہیں؟ میں اپنے معاشرے کی بات کر رہا ہوں، اپنے سماج کی بات کر رہا ہوں، اپنی سوسائٹی کی بات کر رہا ہوں، میں غیروں کی بات نہیں کر رہا، میں مسلم سماج کی بات کر رہا ہوں، اپنے مسلم معاشرے کی بات کر رہا ہوں۔
کیوں بھاگتی ہیں ہماری لڑکیاں، کیوں بھاگتی ہیں ہماری بیٹیاں، کیوں بھاگتی ہیں ہماری بہنیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی لڑکی، آپ کی بہن، آپ کی بہو، آپ کی بیٹی، آپ نے اس کی دینی تربیت نہیں کی ہے، آپ نے اس کی اسلامی تربیت نہیں کی ہے، آپ نے پالا ہے اسے، کھلایا ہے برگر، کھلایا ہے پیزا، کھلایا ہے اسے خوب خوب، اس کو نوازا ہے، کالج میں پڑھایا، یونیورسٹی میں پڑھایا، وہ ایجوکیٹڈ ہو گئی، تعلیم یافتہ ہو گئی، لیکن کبھی نگرانی نہیں کی آپ نے، آپ نے کبھی نہیں پوچھا بیٹی کہاں رہتی ہو، بیٹی کہاں جاتی ہو، بیٹی کس کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، کبھی موبائل فون چیک نہیں کیا آپ نے۔ ارے وہ پاک دامن عورت جس کا قرآن نے تذکرہ کیا ہے، مریم علیہ السلام کا زکریہ کی کفالت میں ہے علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت زکریہ محراب میں داخل ہوتے ہیں، مریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے محراب کے اندر جو ان کی جگہ ہے اس کے اندر موجود ہیں، لیکن زکریہ نے کہا انا لکی ہادا، اے مریم یہ میوے کہاں سے آ رہے ہیں، اے مریم یہ پھل کہاں سے آ رہے ہیں، اے مریم یہ بے موسم میں پھل کہاں سے آ رہے ہیں؟ میرے بھائیو ذرا غور کرنا، حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کی کفالت پر، حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذمہ داری پر سوال کیا، بے اے میری بیٹی یہ کہاں سے آ رہے ہیں؟ بچی یہ نیا موبائل آئی فون کا ہے، کہاں سے لیا ہے؟ کبھی پوچھا؟ بچی یہ جو پیسے میں دیکھ رہا ہوں کہاں سے لیے ہیں؟ کبھی پوچھا؟ بچی یہ جو غائب رہتی ہو، ہاں رات رات بھر یا اتنے سے اتنے وقت، کبھی پوچھا؟ نہیں پوچھا، نہیں پوچھو گے تو بعد میں سبکی اٹھانی پڑے گی، بعد میں پریشانی اٹھانی پڑے گی، بعد میں جب سمجھ میں آئے گا کہ فلاں لڑکا لے کے چلا گیا ہے، فلا لے کے چلا گیا ہے، کون؟ آپ کا بھی نہیں ہے وہ، آپ کی قوم کا بھی نہیں ہے، آپ کے دھرم کا بھی نہیں ہے، آپ کے سماج کا بھی نہیں ہے، آپ کی سوسائٹی کا بھی نہیں ہے، غیر آتا ہے اور اٹھا کے ہماری بیٹی کو لے کے جاتا ہے، ہماری بہن کو لے کے جاتا ہے، ہمارے گھر کی عورت کو لے کے چلا جاتا ہے، اور نہ تو عزت کی حفاظت، جب عزت کی حفاظت نہ رہی تو دین کی حفاظت ہوگی؟ جب دین کی حفاظت ہوگی میرے بھائیو، جب عزت کی حفاظت نہیں ہے تو دین کی حفاظت نہیں ہو سکتی ہے، کیونکہ عزت کی حفاظت ہوتی تب دین کی حفاظت ہوتی، دین بھی بیچ دیا، عزت بھی ختم، مال بھی ختم، عزت و آبرو کی دھجیاں اڑا دی گئیں، کس نے؟ کون ہے اس کا ذمہ دار؟ غیر ہے؟ نہیں، ہم خود ہیں، ہم نے ذمہ داری لینا ہے۔ قرآن کا فرمان سنو، اللہ نے فرمایا یا ایہا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن، اے میرے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے، آپ اعلان کر دیجئے، آپ ایکسپلین کر دیجئے، آپ وضاحت کر دیجئے، کس سے؟ لازواجک، اپنی بیویوں سے، یا اللہ، اے میرے رب تو کتنا عظیم ہے کہ حکم دے رہا ہے پہلے اصلاح کا گھر سے، قل لازواجک، اے نبی اپنی بیویوں سے کہیے، وبناتک اپنی بیٹیوں سے کہیے، ونساء المؤمنین اور مومنہ عورتوں سے کہیے، یدنین علیہن من جلابیبہن، کہ وہ اپنے اوپر جلباب اوڑھ لیا کریں، چادر کو اوڑھ لیا کریں۔ اللہ نے ابتدا بیویوں سے کی ہے۔ میرے بھائیو جب گھر کی اصلاح ہوگی تو سماج کی اصلاح ہوگی، اور اگر سماج کی اصلاح کرنے کے لیے نکلو گے تو پہلے اپنی بہن اور بیٹیوں کی اصلاح کرو، کیونکہ قرآن نے اس کائنات کے سب سے بڑے سردار، سب سے بڑے امام، سب سے بڑے ہادی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا، اے نبی آپ کہہ دیجئے، اپنی بیویوں سے کہیے، اپنی بیٹیوں سے کہیے۔ کون ہے بیٹی؟ زینب، رقیہ، ام کلثوم،
فاطمہ الزہرا، یہ پاک دامن عورتیں، اللہ ان کے بارے میں حکم دے رہا ہے، اے نبی اپنی بیٹیوں سے جا کے بولو کہ وہ اپنے چادروں کو لپیٹ لیا کریں، کہاں ہیں ہماری ماں اور بہنیں، کہاں ہیں ہماری بیٹیاں، کہاں ہیں ہمارے گھرانے کی عورتیں، کیوں ہم نہ حکم دیں؟ ہم میں سے بعض مسلمان کہتے ہیں ارے نہیں صاحب یہ فیشن کا دور ہے، نہیں صاحب یہ ہاں ہمارا معاشرہ جو ہے بہت ترقی کر گیا ہے لہذا اب پردے کی کوئی ضرورت نہیں۔ جب ہم نے برا مانا تو غیروں نے حکم دیا کہ کالج میں لڑکی پردہ اوڑھ کے نہیں جا سکتی، جب ہم نے برا مانا تو غیر کو موقع مل گیا، انہوں نے کہا کہ یونیورسٹی میں لڑکی بے حجاب ہو کر کے آئے گی، اور دیکھ لیجئے پھر فسادات رونما ہوتے ہیں، پھر ہاں پھر خرابیاں آتی ہیں معاشرے میں، سماج میں، سوسائٹی میں پریشانیاں۔ یہ میرے بھائیوں ایک معمولی حکم نہیں ہے بلکہ ایک عظیم حکم ہے کہ عزت و آبرو کی خاطر، عزت کی خاطر ہمیں اگر اسلامی تعلیمات پہ قربانی دینا پڑے تو انشاءاللہ قربانی دینے دیں گے ہم۔ یہ ایک مسلمان کا یہی عقیدہ ہونا چاہیے، ایک مسلمان کی یہی عقیدت ہونا چاہیے کہ جہاں قرآن کا حکم آ جائے، جہاں امام رحمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے، وہاں میرے بھائیوں پیچھے نہ ہٹو، اللہ کی قسم ہے قرآن کا حکم آ گیا تم نے آمنا و صدقنا کہہ دیا، اللہ کی قسم ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آ گیا تم نے کہا میرے رسول کا فرمان ہے، سر آنکھوں پر ہے، اللہ اکبر، اللہ کی قسم دنیا میں ممکن ہے تھوڑی سی ذلت ہو، دنیا میں ممکن ہے دیگر لوگ تمہیں پریشان کریں، لیکن انشاءاللہ العزیز جو انجام ہوگا وہ اچھا ہوگا، انشاءاللہ العزیز جو آخرت تمہاری ہوگی وہ اچھی ہوگی۔ اس لیے قرآن نے حکم دیا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، اے ہمارے نبی فرما دیجئے مومن مردوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نگاہوں کو جھکائیں، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، یہ ان کے لیے بہتر ہے، کیونکہ اللہ رب العالمین جو کچھ وہ کرتے ہیں ان سے باخبر ہے۔ میرے بھائیوں کون نہیں جانتا کہ جلباب کو اتارنے کے جو نقصان ہیں، پردے کو نقصان اتارنے کے جو نقصانات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، اور میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو عزت و آبرو کو بیچنے کی بات کہی جاتی ہے یا مسلمانوں کی عزت پر ڈاکہ ڈالنے کی بات کہی جاتی ہے، یہ سب سے بڑا حربہ ابلیس کا ہے، یہ سب سے بڑا حربہ ابلیس کا ہے۔ ہمارے ابا آدم علیہ السلام، ہماری اما حوا علیہ السلام، اللہ نے فرمایا ولا تقربا هذه الشجر، اس درخت کے قریب مت جانا، لیکن چلے گئے، وسوسہ دلایا تھا کہ نہیں دلایا، اس کے بعد کیا ہوا، جنت کا لباس تھا کہ نہیں تھا، جنت کا لباس تھا، اتار دیا گیا۔ شیطان نے سب سے پہلا حربہ جو چلا وہ آدم کو برہنہ کرنے کا حربہ چلا ہے، آدم کو حوا کو وہیں سے برہنہ کرنا شروع کروا دیا، اور اس کے بعد شیطان نے، ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ شیطان نے ہاں لوگوں کے دلوں کو سونگا تو سب سے قریب یہودیوں کو پایا، سب سے قریب جو ان کے مزاج کے مطابق چلے یہودیوں کو پایا۔ آپ دیکھ لیجئے یہودیوں نے چال چلی، اور جتنی بھی یہ کپڑوں کی بڑی بڑی کمپنیاں ہیں ہاں جو کپڑوں کو پرووائڈ کرتے ہیں، آپ دیکھ لیجئے سب سے بڑی بڑی کمپنیاں یہودیوں کے ہاتھ میں ہیں، اور وہ جس طرح چاہتے ہیں ادھننگ لباس مسلم معاشروں میں پیش کرتے ہیں، مسلم معاشروں میں ادھننگ لباس کو پیش کرتے ہیں، اور ہماری بہن بیٹیاں پہنتی ہیں، باپ خرید کے لا کے دیتا ہے، بھائی خرید کے لا کے دیتا ہے، بلکہ عید کے مواقع پر دیکھ لیجئے آپ، بھائی نہیں جائے گا، باپ نہیں جائے گا، گھر کی عورتیں چار پانچ مل کر کے جائیں گی، لے کر کے آئیں گی، ابا کیسا لگ رہی ہوں، ہاں شارٹ لباس ہے، شرم آنی چاہیے مسلمان، ہاں شرم آنی چاہیے مسلمان کہ ہمارے نبی نے ہمیں حکم دیا تھا کہ ہم اپنی بیٹیوں کی حفاظت کریں، ان کی عزتوں کی حفاظت کریں، اپنی بہنوں کی حفاظت کریں، اپنی ماؤں کی حفاظت کریں، اور ہم خوش ہو رہے ہیں
कि वाह भाई वाह, हमारी बेटी ने तो यहूदियों के कल्चर को अपनाया है। और लेकिन इसको क्या हुक्म दे कहते हैं, अरबी में मैंने पढ़ा था, हादा हुआ तकद्दुम, हादा हुआ रुका, यही तरक्की है, यही तरक्की है, यही आगे बढ़ना है कि शॉर्ट लिबास पहना जाए। मैं कहता हूँ जनाब, ये जो तरक्की की बात करते हो ठीक है, ये तरक्की है, लेकिन जहन्नम की तरफ है, जन्नत की तरफ तरक्की नहीं है, ये जहन्नम की तरफ तरक्की है। कुरान ने हमें हुक्म दिया है हम अपनी इज्जतों की हिफाजत करें, हम अपनी आबरू की हिफाजत करें। और मेरे भाइयों, अपनी बहनों की हिफाजत करना, अपनी बेटियों की हिफाजत करना हमारी जिम्मेदारी है। मैं जिस शहर का रहने वाला हूँ, मैं आपको बताता चलूँ और उसी से अपनी बात को ख़त्म करूँगा। बरेली का आपने नाम सुना होगा, शहर बरेली यूपी के अंदर, मगरब यूपी में, शहर बरेली के अंदर एक लड़की, कौन लड़की है, पढ़ी लिखी, कैसी पढ़ी लिखी, आलिमा फाजिला, आलिमा फाजिला लड़की है, आलिमा फाजिला लड़की, अभी 4 से 5 महीने पहले की बात है, आलिमा फाजिला, माशाल्लाह फाजिला लड़की, आलिमा लड़की, हदीस पढ़ने वाली लड़की, कुरान पढ़ने वाली लड़की, एक गैर मुस्लिम के साथ भाग जाती है। ये तो मैं एक हल्के से वाकई बताया, मैंने किस्सा अपने शहर का, कितने हर शहर में ये चीज़ वाकई है, कौन बचाने वाला है, कौन जिम्मेदार है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रैयती, लोगों तुम में का हर आदमी जिम्मेदार है और कयामत के दिन तुम में से हर एक से उसकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल होगा। मेरे भाइयों, 25 साल निकल गए जिंदगी का, 35 साल निकल गए, 55 साल निकल गए, 65 साल निकल गए, बीवियों को देखा, बेटियों को देखा, बहनों को देखा, शॉर्ट लिबास में घूम रही हैं, गैर महरम के साथ घूम रही हैं। मेरे भाइयों, लेकिन कभी ना रोका, क्या सवाल होगा या नहीं होगा, क्या हमें अपनी जिम्मेदारी का एहसास नहीं। ऐ लोगों, जब गैर हमें खाने के लिए टूट पड़ेंगे, जब गैर हमें तोड़ने के लिए टूट पड़ेंगे, जब गैर हमारे घर की औरतों को ले जाएंगे, तो क्या हमें अपनी जिम्मेदारी का उस वक्त एहसास होगा। ऐ मेरे प्यारों बुजुर्गों भाइयों, खास तौर पे मैं बुजुर्गों से खिताब करता हूँ, मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, अभी भी वक्त है, अपने घरों की इज्जत की हिफाजत कर लो, अपनी बेटियों की हिफाजत कर लो। हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम की तरह, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह, सहाबे किराम की तरह, सहाबियात की तरह, कि जब वो गलियों से गुजरा करती थी तो इस तरह से गुजरती थी कि उनके जिस्म दीवारों से लगते थे। आज की हमारे यहाँ की औरतें शाना बशाना चलती हैं, बीच सड़क पर चलती हैं, कौन है वो पर्दे में नजर आएंगी, कौन है वो हमारी मुस्लिम बहन होगी, हमारी मुस्लिम बेटी होगी, हमारे मुस्लिम घराने की होगी, और हाथ में हमने मोबाइल थमा दिया, वो मोबाइल पे गैर के साथ बात कर रही है, आपको पता नहीं, गैर के साथ भाग जाती है, फिर होश आता है, चौकी में जाते हो, थाने के चक्कर लगाते हो। मेरे भाइयों, अपने खानदान में नाक कटती है, गैरों में नाक कटती है, कौन है जिम्मेदार, कोई नहीं, हम हैं जिम्मेदार। लिहाजा मेरे भाइयों, हमें बचाना होगा अपनी बेटियों को, हमें संवारना होगा अपनी बेटियों को, हमें तरबियत करना होगी अपनी बहनों की। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, इलाहल आलमीन हम तमाम मुसलमान भाइयों को जो कुछ कहा गया है किताब व सुन्नत के मुताबिक उस पर सही तौर पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इलाहल आलमीन हमें अपनी बेटियों की, अपनी बहनों की, अपनी बहुओं की, अपनी माओं की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।